अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। टफ टाइम नेवर लॉस्ट बट टफ पीपल डू। मुश्किलें गुजर जाती हैं, हौसले जीत जाते हैं। ये किताब आपको कामयाबी के सफ़र पर रवाना कर सकती है। मुसन्नफ़ डॉक्टर रॉबर्ट एच शूलर। पार्ट 2। किसान की ज़िंदगी कभी आसान नहीं रही। मेरे बचपन का खेत आम वस्त मगरबी खेतों जैसा ही था। इसका मतलब है कि ये छोटा था। कारोबार सिर्फ फसल उगाने तक ही महदूद नहीं था। फसलों को काटा जाता था और जानवरों को खिलाया जाता था। मुर्गियां अंडे देती थीं, जिनके बदले में घर का सामान खरीदा जाता था। गायें दरिया किनारे चारागाह में चरती थीं, जहां हल चलाना बहुत मुश्किल था। हम गायों का दूध दोहते थे और उसे बेचते थे। जब जानवर पूरे वज़न को पहुंच जाते तो हम उन्हें बाज़ार में बेच आते। हमारे खेत में साल में एक फसल होती थी, यानी हम बहार में ऊँट और मकई बोते थे और ख़ज़ां में उसे काट लेते थे, गोदामों में इकट्ठा करते थे और जानवरों को खिलाने के लिए बचा लेते थे। सर्दी के मौसम में तो बस खुद को किसी तरह ज़िंदा रखते थे और बहार का इंतज़ार करते थे और उसके जल्दी आने की दुआ करते थे। मेरे वालिद ने अपना खेत तब खरीदा था जब कीमतें आसमान से बातें कर रही थीं। ज़मीन की कीमतें मुसलसल बढ़ रही थीं। मैं उसके कुछ ही साल बाद 16 सितंबर 1926 को पैदा हुआ। मेरे वालिद ने खेत खरीदने के लिए पैसे किस तरह बचाए, ये अपनी जगह एक कहानी है, क्योंकि उनके वालिदैन उनकी कम उम्री में ही चल बसे थे। मेरे वालिद को छठी जमात ही में स्कूल छोड़ना पड़ा और वो काम तलाश करना पड़ा जो वो कर सकते थे। वो मुकामी किसानों के लिए मजदूरी करने लगे। वो मकई के भट्टे का छिलका उतारते, हर सुनहरी भट्टे को उसके पत्तों के घोंसले से निकालते, उसके 6 फुट के तने को तोड़ते और उसे गाड़ी में भरते। मेरे वालिद एक किफ़ायतशार नौजवान थे और वो कुछ पैसे बचाने में कामयाब हो गए, जो उन्होंने भट्टे तोड़कर कमाए थे। आखिरकार उन्होंने इतने पैसे जमा कर लिए कि 160 एकड़ का खेत खरीद सकें। बदकिस्मती से उन्होंने इसे तब खरीदा जब कीमतें आसमान को छू रही थीं। जब मैं 3 साल का था तो बड़ी कसाद बाजारी ने आ लिया। हिस्स के साथ ही ज़मीन की कीमतें भी गिर गईं। जब मशहूर बैनुल-अक़वामी कंपनियों के सरबराह वॉल स्ट्रीट में खुदकुशियां कर रहे थे, तब ये अकेले किसान, जो अमेरिका के असल छोटे कारोबारी लोग थे, अपने टूटे नाखूनों के साथ ज़मीन से चिमटे हुए थे और ज़िंदा रहने की आस लगाए हुए थे। मेरे वालिद उन्हीं हौसलामंद और सख्त जान किसानों में से एक थे। सर्दी का मौसम बदतरीन था। मैं उस वक्त को कभी नहीं भूलूंगा जब हमारे पास कोयला खरीदने के लिए भी पैसे नहीं होते थे। घर के चारों तरफ लगे दरख्तों को बेशकीमत जिंदा मखलूक समझा जाता था, जिन्हें ईंधन के लिए कुर्बान नहीं किया जा सकता था। चनाचे हमने कभी सोचा भी नहीं कि उन्हें काट डालें और उनकी लकड़ियां अपने चूल्हे में इस्तेमाल करें। इसके बजाय कि एक बच्चे की हैसियत से ये मेरा काम था कि मैं 3 फुट ऊंची फांसों वाली लकड़ी की बाड़ के ऊपर से 100 चीखते और तिलमिलाते जानवरों के अहाते में उतरता। खाली टोकरी लेकर मैं किसी तरह उनके फुजलात के दरमियान से गुजरता और मकई के हर डंठल को उठा लेता, जिन्हें वो दाने खाने के बाद छोड़ देते थे। एक भी डंठल नहीं छोड़ा जाता था। हर डंठल बहुत कीमती समझा जाता था। जब टोकरी भर जाती तो मैं उसे एहतियात से उठाकर सफ़ेद साइड बोर्ड वाले अपने छोटे से 2 मंजिला घर में ले आता, जहां मेरे माँ बाप और बहन भाई रहते थे। डंठल बावर्ची खाने के चूल्हे में ईंधन का काम करते थे। ये छोटे से ड्राइंग रूम को गर्म करने वाले चूल्हे में भी इस्तेमाल होते थे। घर को गर्म रखने के बस यही 2 ज़राए थे। छत पर छोटी जाली लगी थी, जिससे नीचे के बावर्ची खाने और ड्राइंग रूम की गर्मी ऊपर सोने के कमरे तक पहुंचती थी, लेकिन दीवारों की दर्जों से उतनी ही यख बस्ता हवा कभी अंदर घुस आती थी।
کیا آپ میری غربت کے تجربات سننا چاہتے ہیں؟ میں نے شاندار ہلٹن ہوٹل کے گالیچے دار ہال میں بیٹھے 3500 مسائل سے لڑتے کسانوں سے پوچھا۔ میں آپ کو غربت کے بارے میں بتاتا ہوں۔ میں اتنا غریب تھا کہ ہمیں اپنے گھر کو گرم رکھنے کے لیے مکئی کے ڈنٹل استعمال کرنے پڑتے تھے تاکہ ہم نقطہ انجماد سے نیچے کی سردی میں جم کر مر نہ جائیں۔ ڈنٹلوں کو استعمال ہم اس لیے کرتے تھے کیونکہ ہمارے پاس کوئلہ خریدنے کے لیے پیسے نہیں تھے۔ مشکل وقت تو وہ تھا، میں نے چیخ کر کہا۔ پھر مجھے برسوں تک چلنے والی خشک سالی یاد آئی جب معاشی مندی ملک کو تباہ کر رہی تھی۔ تب آئیوا کے کسان اس سے بڑی لڑائی لڑ رہے تھے۔ نہ جانے کیوں ہمارے نئے بوئے ہوئے مکئی اور اونٹ کے بیجوں کو نم کرنے کے لیے بہار کی عام بارش کبھی نہیں ہوئی۔ میرے والد نے جو تھوڑے سے قیمتی ڈالر بچائے تھے وہ مکئی کے بیجوں پر خرچ کرنے پڑے۔ میں ہمیشہ حیران ہوتا تھا کہ وہ زمین میں بیج بونے کا خطرہ کیسے مول لیتے ہیں جہاں بیج گل سڑ کر ختم ہو سکتا تھا، جبکہ وہ اسے محفوظ طریقے سے بازار میں بیچ سکتے تھے۔ آپ رسک کیوں لیتے ہیں؟ میں نے ایک بار اپنے والد سے پوچھا۔ آپ محفوظ کھیل کھیل کر انہیں بیچ کیوں نہیں دیتے؟ انہوں نے مجھے دانش مندی سے سمجھایا، جو لوگ کبھی رسک نہیں لیتے وہ کبھی آگے نہیں بڑھتے۔ بلا شبہ ضرب کے اصول سے کام لیے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہے۔ یہ وہ فطری، موروثی اور بنیادی اصول تھا جو ہر کسان سمجھتا تھا۔ اس لیے 1931، 1932 اور 1933 کے موسم بہار میں میرے والد مکئی اور اونٹ کے بیچ بچے ہوئے آخری دانے لیتے اور انہیں اپنے چھوٹے سے کھیت میں بو دیتے اور بارش ہونے کی توقع کرتے۔ انہیں امید تھی کہ بیج نم ہو جائیں گے، پھول جائیں گے، پھر ان میں سے نئی زندگی پھوٹے گی اور بہار کی نرم زمین سے چھوٹی چھوٹی نازک کونپلیں باہر آئیں گی۔ مکئی کی ہلکی سبز کتاریں اگنے لگیں گی اور آئیوا کی کالی زمین پر شان سے کھڑی ہوں گی۔ کسان کی کامیابی کے لیے بارش ضروری ہے اور آئیوا کے کسان ہر دوسرے ہفتے میں کم سے کم ایک بارش ہونے کی امید کر سکتے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے 3 یا 4 ہفتے تک بارش نہ ہو تو پہلے زمین کی اوپری 1 انچ کی سطح سوکھتی ہے۔ اس کے بعد بھی بارش نہ ہو تو زمین دھیرے دھیرے 2، 3، 4، 5 انچ گہرائی تک سوکھ جائے گی، یہاں تک کہ مکئی کے نئے پودوں کی بال برابر جڑیں سوکھ کر مر جائیں گی۔ جڑوں کے مرنے کا پہلا ثبوت مرجھایا ہوا پتا ہوگا۔ جب بارش 2 ہفتے تک نہیں ہوتی تھی تو میرے والد فکر مند ہو جاتے تھے۔ جب تیسرا اور چوتھا ہفتہ بھی بارش کے بغیر گزر جاتا تو ان کا چہرہ بہت سنجیدہ ہو جاتا، لیکن وہ کبھی غصے میں نہیں آئے۔ انہوں نے صبح، دوپہر اور رات کے کھانے کی میز پر کبھی سر جھکا کر دعا کرنا نہیں چھوڑا۔ خشک سالی کے بارے میں میرے والد صرف دعا کرتے تھے، یہی وہ کام تھا جو وہ کر سکتے تھے۔ کسان میلوں دور سے آ کر اکٹھے ہوتے تھے اور چھوٹے سفید گرجا گھروں میں خصوصی دعائیا محفلوں میں شریک ہوتے تھے۔ خدا تعالیٰ کے احترام میں ہر کسان عام کپڑوں کے بجائے اپنے واحد سوٹ اور ٹائی میں آتا تھا۔ وہ سب خدا تعالیٰ سے اپنی زمین اور فصل کو بچانے کے لیے دعا کرتے تھے۔ وہ اس سے بارش بھیجنے کی دعا کرتے تھے۔ اس کے بعد وہ یہی کر سکتے تھے کہ گھر لوٹ جائیں اور اس کے جواب کا انتظار کریں۔ 1 سال تک خدا تعالیٰ خاموش رہا۔ دن گزرتے رہے اور سورج فصلوں پر چمکتا رہا۔ ہر روز ہم پیاسی نگاہوں سے تپتے آسمان میں بادلوں کو تلاش کرتے۔ کئی بار میں یہ چلاتے ہوئے گھر کے اندر بھاگتا، مجھے ایک بادل نظر آیا ہے، شاید خدا ہماری دعا کا جواب دے رہا ہے، لیکن بادل ہمیشہ چھٹ جاتے۔ آخر کار بادل سچ مچ اس طرح اکٹھے ہوئے جیسے ہماری دعائیں قبول ہو گئی ہوں۔ امیدیں ایک بار پھر جاگنے لگیں۔ جس بارش کی بری طرح ضرورت تھی وہ مغرب سے آ رہی تھی۔ کالے آسمان میں بجلی کے تازیانے برسنے لگے۔
بادل گرجنے لگے۔ جب ہوا درختوں کی شاخوں میں سے تیزی سے گزرتی تو وہ ڈر کے مارے کانپنے لگتے۔ بارش شروع ہو گئی۔ میں خوشی سے اچھل رہا تھا، مگر میرے والد میری طرح خوش نہیں تھے۔ ماں بھی نہیں تھی، کیونکہ وہ یہ بات جانتے تھے جو میں نہیں جانتا تھا کہ یہ بارش انتہائی ناکافی ہے۔ دور آخری گرج سنائی دی۔ طوفان گزر گیا تھا۔ سورج پھر چمکنے لگا۔ ہم باہر نکلے۔ میرے والد نے زمین میں انگلیاں گاڑ کر گیلی مٹی اٹھائی۔ اوپر کی صرف 1/4 انچ کی سطح کالی اور گیلی تھی۔ اس کے نیچے زمین بالکل خشک تھی۔ پھر نہ جانے کہاں سے ہوائیں چلنے لگیں۔ آسمان چمکیلے نیلے سے پہلے بھورا ہوا اور پھر گہرا براؤن، اور بچپن میں مجھے جس صاف ہوا میں سانس لینے میں مزہ آتا تھا وہ اچانک گرد سے بھر گئی۔ والد نے کہا، بیٹے تم اس وقت جنوبی ڈکوٹا کی زمین کی خوشبو سونگھ رہے ہو۔ جنوبی ڈکوٹا کی ریاست جو آئیوا کے شمال مغرب میں تھی، آئیوا سے بھی بدتر خشک سالی کا شکار تھی۔ وہاں تو اتنی بارش بھی نہیں ہوئی تھی کہ زمین کی اوپری سطح ہی گیلی ہو جائے۔ بنجر زمین جہاں سبزے کا نام و نشان نہ تھا، تیز ہواؤں کے سامنے بے بس پڑی تھیں۔ آندھیاں زمین کی ہلکی پھلکی چیزوں کو اڑا کر آسمان میں لے جاتیں اور مشرق میں سینکڑوں میل دور لے جا کر پھینک دیتیں۔ برف کے گالوں کی طرح گرد ہمارے کھیت پر جم گئی تھی۔ جب آندھی زیادہ تیزی سے چلنے لگی تو ریتلی ہوا نے مکئی کی ان گنی چنی کتاروں کو بھی برباد کر دیا جو خشک سالی سے بچنے میں کامیاب ہو گئی تھیں۔ پانی کی کمی کی وجہ سے مرجھائے ہوئے کمزور پودے گرم ریتلی آندھی کا سامنا کرنے کی سکت نہیں رکھتے تھے۔ ہر طرف تباہی پھیل گئی۔ یہاں سے وہاں تک مردہ جانوروں کی ہڈیوں کی طرح مکئی کے مردہ پودے خشک ریت کی تہہ میں سے جھانکتے تھے۔ اس کے بعد بھی آندھی نہیں تھمی۔ میرا اور میرے بھائی بہنوں کا یہ معمول بن گیا کہ جب ہم اپنے گھر سے تھوڑی دور بنے بیت الخلا جاتے تو اپنے چہرے گیلے کپڑے سے ڈھانپ لیتے تھے۔ جب ہم کنویں تک جاتے جہاں ہمیں 40 فٹ گہرائی میں پانی ملنے کی امید ہوتی تھی تو ہم گیلے نقاب کے ذریعے خود کو سانس روک دینے والی گرد سے بچانا پڑتا تھا۔ جیسے جیسے شام کی طرح بل کھاتا دریا سوکھتا گیا، ہمارا پانی بھی کم ہوتا گیا۔ فلائیڈ دریا میرے بچپن کا عزیز ترین دوست تھا۔ میں کھلی چراہ گاہوں کے پاس اس کے سبز کنارے پر لیٹتا تھا اور نیلے آسمان میں بادلوں کو شکلیں بدلتے دیکھتا تھا۔ وہاں میں خود کو اپنے خالق کے سب سے قریب محسوس کرتا تھا۔ میں خدا کے قدرتی سبز باغ کا ناقابل علاج حد تک عادی ہو گیا۔ برسوں بعد میں ایک ایسی جگہ کی تمنا کرنے لگا اور اس کے خواب دیکھنے لگا جہاں چاہے دن ہو یا رات میں عبادت کر سکوں اور اپنے اوپر آسمان دیکھ سکوں۔ برسوں بعد میں نے ایک ایسے چرچ کا خواب دیکھا جس میں سے نظر آتا پورا آسمان ہمارے پریشان ذہن کو بے حد اطمینان سے بھر دے اور ساری پریشانیاں اور تناؤ دور کر دے۔ برسوں بعد میرا یہ خواب کرسٹل کیتھیڈرل کی شکل میں پورا ہوا، لیکن اس لمبی خشک سالی کی گرمیوں میں دریا کو سوکھتے دیکھتا رہا۔ پانی کے چھوٹے چھوٹے تالاب کیچڑ میں بدل گئے جہاں مچھلیاں تڑپ تڑپ کر مر جاتی تھیں۔ ہمارے چاروں طرف موت تھی۔ دریا مر چکا تھا، مچھلیاں مر چکی تھیں اور سب سے اہم بات یہ کہ فصلیں مر چکی تھیں۔ گرمیوں کے بعد آخر خزاں آئی۔ ملک بھر کے اخبارات نے اعلان کیا کہ وسط مغربی زرعی پٹی مکمل تباہی کی لپیٹ میں ہے۔ یہاں تک کہ نیو یارک کے بینکر اور کمپنیوں کے سربراہ بھی اس آفت کے بارے میں پریشان ہو گئے جو ان کی معاشی مندی سے کم خوفناک نہیں تھی۔ امریکہ کی بریڈ باسکٹ تباہ ہو رہی تھی۔ اگر یہ عام سال ہوتا تو میرے والد اتنی مکئی کاٹنے کی توقع کرتے جس سے درجنوں گاڑیاں بھر جاتیں۔ اس سال وہ مشکل سے مکئی کی آدھی گاڑی کاٹ پائے جو آدھا ایکڑ زمین پر لگی تھی۔ عام دنوں میں زمین کا یہ دلدلی ٹکڑا جس سے زمین کے نیچے کا کوئی پراسرار چشمہ سیراب کرتا تھا اتنا گیلا رہتا تھا کہ یہاں کوئی فصل نہیں ہوتی تھی۔ میرے والد
अक्सर सोचते थे कि ज़मीन के इस टुकड़े में गहरी खुदाई करें और ज़ेरे ज़मीन चश्मे का रुख से दूसरी तरफ मोड़ दें। लेकिन खुश्क साली के दिनों में हमारे 160 एकड़ खेत में ज़मीन का ये छोटा सा टुकड़ा ही था जहाँ मकई बची रही। यहाँ मकई की फसल ज़िंदा रही क्योंकि इसे ज़मीन के नीचे ही से किसी ज़रिए से नमी मिल रही थी। यहाँ मकई लगभग 6 फुट ऊंची थी और यहाँ हम अपनी थोड़ी सी फसल काटी। ये आधी गाड़ी मकई थी। क्या ये मुकम्मल तबाही थी? नहीं, बिल्कुल ना होने से तो आधी गाड़ी मकई ही बेहतर थी। दरअसल फसल उतनी ही थी जितने हमने साल के शुरू में बीज बोए थे। क्या मुकम्मल नुकसान हुआ? नहीं, हमें नफ़ा नहीं हुआ, मगर इससे भी अहम बात यह थी कि हमने कुछ खोया भी नहीं था। उस रात खाने के वक्त अपने वालिद की दुआ में मैं कभी नहीं भूलूंगा। प्यारे खुदावंद, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस साल मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ। आपने मुझे मेरा बीज वापस दे दिया। आपका शुक्रिया। सभी किसानों में मेरे वालिद जितना ईमान नहीं था। एक के बाद एक खेत पर बराए फ़रोख्त के बोर्ड नज़र आने लगे। दिल शिकस्ता किसान जो हालात के बेहतर होने का तसव्वुर नहीं कर पा रहे थे, सामान समेटने लगे और अपने खेतों को छोड़ने लगे। बाकी किसानों ने मायूसी के आलम में अपने हाथ खड़े कर दिए और बैंक को खेत नीलाम करने की इजाज़त दे दी। अदालत की सीढ़ियों पर बहुत सी जायदाद बेची गई। बरसों बाद मैंने अपने वालिद से पूछा कि वो कैसे बचे रहे। आखिर उनके पास जमा पूंजी भी नहीं थी और कोई मेरा रिश्तेदार भी नहीं था। मेरे वालिद ने कहा, मैं बैंक गया और मैंने उनसे वादा किया कि अगर वो मेरी मदद करें तो मैं किसी तरह उनका पैसा लौटा दूंगा। मैंने उनसे दोबारा फाइनेंस के करने, मुआहदे की तजदीद करने और कर्ज लौटाने की तारीख आगे बढ़ाने की दरख्वास्त की। किसी वजह से बैंक ने मुझ पर भरोसा किया और मेरी मदद की। मुझे वो बैंक याद है। मैं बचपन में अपने पेवंद लगे काम के कपड़ों में वालिद के साथ वहाँ जाता था तो मैं उस बैंक के कैलेंडर पर लिखा ये स्लोगन पढ़ता था, बड़े लोग आम लोग ही होते हैं, बस वो गैर मामूली अज़म के मालिक होते हैं। मुझे यकीन है कि ये स्लोगन मेरे वालिद के मस्बत रवैये की अक्कासी करता था और उसने बैंक वालों को भी उनका साथ देने पर आमादा किया, जिस वजह से उन्होंने कर्ज वापस करने की मुद्दत बढ़ा दी। जब इंसान कुछ अच्छा करने की कोशिश करता है तो वो कभी मुकम्मल नाकाम नहीं होता। ये स्लोगन मेरे वालिद की कामयाबी का राज बताता है और इसने मुझे भी हौसला दिया कि नामुमकिन करने की कोशिश करूं, क्योंकि मेरे भी कुछ ख्वाब थे, कॉलेज और सेमिनरी जाने के ख्वाब। कुछ साल बाद जून की एक पुरसकून दोपहर को भूगोला आया। मैं अपने कॉलेज की पढ़ाई के दौरान गर्मियों की छुट्टियों के लिए कुछ दिन ही पहले ही लौटा था और मैंने अपना सामान भी नहीं खोला था। पूरी सह पहर मेरे वालिद और मैं एक खौफनाक गर्ज सुनते रहे जो किसी बहुत ताकतवर साज के से निकली धुन की तरह गूंज रही थी। वो पुरअसरार आवाज़ ऐसी थी जैसे जमा होते खतरनाक बादलों के ऊपर से कई मालगाड़ियाँ गड़गड़ाती हुई गुजर रही हों। वालिद बड़बड़ाए, ऐसा लगता है जैसे बर्फ़ का तूफ़ान आने वाला है। उनके प्यारे गुलाबों को बचाने के लिए हमने हर कीमती पौधे को खाली बाल्टियों और लकड़ी के डिब्बों से ढक दिया। अब 6 बज रहे थे। हमने जल्दी से रात का खाना खाया। हम सामने वाले लॉन के एक ऊंचे मुकाम से 1 मील दूर तक ज़रई ज़मीन देख सकते थे। सूरज अब गायब हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे उस काले तूफ़ानी अफरीयत ने निगल लिया हो जो मगरबी आसमान में फिर रहा था।